سینئر صوبائی وزیر کی زیر صدارت پنجاب کے مختلف محکموں کی بہتر کارکردگی کے لیے اجلاس، عبدالعلیم خان نے سرکاری محکموں کی بہتری کے لیے مختلف ورکنگ گروپس تشکیل دے دیے ہیں، عمران ملک بتا رہے ہیں ہمیں، بتائیے عمران ملک۔ آج سینئر وزیر کی زیر صدارت پنجاب کے مختلف محکموں کی بہتر کارکردگی کے حوالے سے اجلاس ہوا ہے۔ عبدالعلیم خان کی اربوں روپے کی زیر التوا منصوبوں کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت ہے۔ سینئر وزیر نے سرکاری محکموں کی بہتری کے لیے مختلف ورکنگ گروپس تشکیل دے دی ہیں، جبکہ ذمہ داری کا واضح تعین اور اوور لیپنگ کا خاتمہ کیا جائے۔ علیم خان کا کہنا ہے کہ شہری ادارے درپیش مسائل کے جلد حل کے لیے مؤثر حکمت عملی طے کریں، جبکہ محکمہ بلدیات خرچ نہ ہونے والے فنڈز کا بھی استعمال یقینی بنائے، ترقیاتی منصوبوں پر متعلقہ ادارے مربوط رابطے کا ساتھ دیں۔ جبکہ علیم خان نے ایل ڈی اے، ٹیفا، واسا اور شہری اداروں کو ٹاسک سونپ دیے ہیں، بڑے شہروں کے لیے عالمی معیار کے لیے کنسلٹنٹ کی خدمات حاصل کی جائیں، جبکہ تعمیراتی منصوبوں میں خرابیوں کی نشاندہی اور حل تلاش کیا جائے۔ بڑے شہروں میں ٹریفک کے مسائل کو دیر پا بنیادوں پر دور کیا کریں، جبکہ علیم خان کی ٹرانسپورٹ کے ایشوز پر بھی پالیسی طے کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ محکمے واضح ایجنڈا بنائیں اور نکارہ یونٹس بند کیے جائیں۔ بلدیات، ایل ڈی اے، زرعی انتظامیہ، پولیس و دیگر محکموں کے مشترکہ اجلاس سے انہوں نے زیر صدارت اجلاس ہوا ہے۔ علیم خان کا کہنا ہے کہ جلد از جلد جو شہری مسائل ہیں۔